السلام علیکم دوستو، آج ہم دوستوں کے ساتھ میلے میں انجوائے کر رہے ہیں۔ میلے میں دوستو سب سے بڑا جھولا یہ والا 35 ڈوریوں والا جھولا ہے، کافی بڑا جھولا ہے یہ۔ ہم سب دوست کالا بازی بھی لگا رہے ہیں، کافی مزہ آ رہا ہے۔ یہ ایک اور کالا بازی،